فأول سؤال في جنابكم، ما هي أهم مراحل الحياة عند الإنسان؟ بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وصلى الله وسلم على إمام القادات وعلى آله وأصحابه السادات، وسلم تسليما كثيرا. اچھا، حضرت سے میں نے یہ سوال پوچھا کہ حضرت انسان کی زندگی میں جو سب سے اہم مرحلہ ہے وہ زندگی کی کون سی عمر کا ہے جو سب سے اہم ہے انسان کی پوری زندگی میں؟ تو حضرت نے حمد و صلاح سے یہ ذکر شروع کیا ہے کہ تمام تعریف اس پروردگار کے لیے جو تمام نعمتوں کا پورا کرنے والا ہے، اور جس نے اپنے محبوب علیہ الصلاۃ و تسلیم پر سارے کرم کی بارش رکھی، اور ان کے تمام آل پر، اور ان کے تمام سادات صحابہ، اور ان تمام پر نام سیدنا. اہم مراحل الحیات عند الانسان شبابه. تمام. كلمة الشباب تدل على أمرين، النماء والقوة. حضرت نے بڑی پیاری بات فرمائی، فرمایا کہ جو انسان کی زندگی کا اہم سب سے خوبصورت جو ایام ہے وہ اس کی جوانی کے ہیں. عربی میں اس کو کہتے ہیں شباب یا شبابیہ. تو فرمایا کہ یہ لفظ جو ہے وہ دو کاموں پر، دو معنوں پر دلالت کرتا ہے. ایک ہے النمو، بڑھنا، اور دوسرا ہے القوا، جوان، اس میں بڑھنے کی صلاحیت ہوتی ہے، وہ آگے کی طرف بڑھتا ہے، عمر کے اگلی دہلیز پر پہنچتا ہے، اور ساتھ میں جوان میں قوت ہوتی ہے. نام سیدھی. وفی کتاب ربنا ما يدل على هذا المعنى. اور قرآن مجید نے اس معنی کو بیان کیا ہے، جوانی کے اس معنی کو بیان کیا. قال تعالى حتى اذا بلغ اشده وبلغ 40 سنة. رب کریم نے فرمایا کہ یہاں تک کہ جب وہ پہنچا اس جوبن پر جو قوت کی جوبن ہے، اور یہاں تک کہ وہ پہنچا عمر کے 40 سال تک. هذا معناه ان الانسان اذا بلغ اشده اي قوي واصبح شابا، وبلغ 40 سنة اي اكتمل عقله وكمل فهمه. رب کریم نے فرمایا کہ یہ 40 سال تک جو پہنچنا ہوتا ہے یہ اس کی قوت کے وہ دن ہوتے ہیں کہ جس میں وہ اپنی پوری طاقت کے ساتھ بڑھتا ہے. آگے فرمایا کہ 40 تک، تو 40 میں جا کر اس کی عقل اور فہم جو ہے وہ اس میں مکمل ہو جاتا ہے. 40 سال کی عمر میں وہ مکمل ایک مرد ہوتا ہے.